سی اے کے خلاف جاری احتجاج میں کرناٹک کی ایک اہم اور بزرگ شخصیت توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہیں۔ جی ہاں، 104 سالہ مجاہد آزادی ایچ ایس ڈورے سوامی تقریباً ہر دن احتجاج میں حصہ لے رہے ہیں۔ ان دنوں یہ مجاہد آزادی ٹاؤن ہال کے سامنے جاری 5 روزہ احتجاج کی قیادت کر رہے ہیں۔ ایچ ایس ڈورے سوامی نے کہا کہ سی اے کے خلاف جاری تحریک اتنی ہی اہم ہے جتنی جنگ آزادی کی تحریک تھی۔ ایچ ایس ڈورے سوامی سے بات کی ہمارے نمائندے نے۔ شہریت ترمیمی قانون سی اے اے کے خلاف ملک کے آئی ٹی شہر بنگلورو میں 5 روزہ احتجاجی مظاہرہ جاری ہے۔ شہر کے ٹاؤن ہال کے سامنے یہ احتجاج ہو رہا ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ یہ احتجاجی مظاہرہ مجاہد آزادی ایچ ایس ڈورے سوامی کی قیادت میں ہو رہا ہے۔ ایچ ایس ڈورے سوامی جن کی عمر 104 سال ہے، یہ اس احتجاج کی صدارت کر رہے ہیں۔ اس وقت ڈورے سوامی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ واٹ از دا میسج یو آر گیونگ؟ میسج از دیٹ ایوری انڈین، ویدر از اے ہندو اور اے مسلمان اور اے پارسی، شل فیل ہمسیلف این انڈین اینڈ ہی شوڈ بی ایبل ٹو کنفرنٹ ڈاکٹر مسٹر مودی اینڈ شاہ۔ مسٹر مودی اینڈ شاہ آر ڈسیڈنگ اس فرام دی ریئل پرابلمس آف دی کنٹری اینڈ ٹیکنگ اس ٹو ادر ورلڈ۔ آن واٹ بیسس یو آر آبجیکٹنگ، یو آر اپوزنگ دا سی اے؟ نو، آئی ایم اپوزنگ دی سی اے مچ مور دین دیٹ۔ آئی ایم اپوزنگ دی پالیسی آف دی گورنمنٹ آف انڈیا، دے ہو آر نیگلیکٹنگ دی interest of the people. The protesters are telling that the CAA is dividing the people on the basis of religion. Lots of people who have already been demonstrating, they are not fools, they are all there, they are doing it. So there is no necessity for Doreswamy to say that I support this, cause the whole atmosphere is now full of suspicion on Modi. And the government is not listening to the protesters, the voice of protesters. They will never, no government will ever, even the British government has never conceded to our request. Only when we fought for it, when we consolidated our interests and when we brought sense to them, only then they realized and they left the country.